سعودی ولی عہد کے دورہ پاکستان کی تاریخوں پر مشاورت جاری، حکومتی ذرائع کے مطابق ابھی تک کسی حتمی تاریخ کا تعین نہیں کیا جا سکا۔ اسی کے اوپر اپڈیٹ حاصل کریں گے نمائندہ سچ نیوز آن شرازی سے، آن آگاہ کیجیے گا۔ جی دیکھیں، بالکل سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے مجوزہ دورہ پاکستان کے حوالے سے کچھ میڈیا میں یہ خبریں آئی ہیں کہ وہ دورہ شاید ملتوی ہو گیا، لیکن اس حوالے سے سچ نیوز نے جب سفارتی حکام سے بات کیا تو انہوں نے کنفرم کیا ہے کہ ابھی تک کسی حتمی تاریخ کا تعین نہیں کیا گیا، مشاورت دورے کی تاریخوں کے لیے جاری ہے۔ حکومتی ذرائع کا یہ بھی کہنا تھا کہ جب تاریخ کا تعین۔ بہت شکریہ، آپ نے آگاہ کیا آن شرازی۔